अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें हैं। आज फरवरी 2025 की 2 तारीख है, इतवार का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4 बज चुके हैं। और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार से मुतालिक है, जिसे 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने ऐसे तत्ते तवे पर बिठाया है। एक तरफ तो ये मिन्नत तरले कर रहे हैं, दूसरी जानिब मुबैना तौर के ऊपर लिस्टें तैयार कर रहे हैं कि 8 फरवरी के एहतजाज से पहले किस किस को कब और कहां से किस तरह से हिरासत में लेना है या गिरफ्तार करना है। इसकी तफसीलात कहां से आई हैं, किसने शेयर की हैं, कितनी क्रेडिबल है, वो डिटेल्स तमाम मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अब वो तमाम जजेस जो बाहर के हाई कोर्ट से यहां पर लाए गए हैं, उनकी सीनियरिटी लिस्ट जारी कर दी गई है, रोस्टर जारी कर दिया गया है। जो सीनियर थे वो सीनियर नहीं रहे, जो नहीं थे वो सीनियर बना दिए गए। इसके ऊपर वकला ने एहतजाज की कॉल दे दी है। इतना कुछ हो जाने के बावजूद, पहला वट्टा जब पड़ा था उसके ठीक 2.5 साल बाद आज वकला ने कल के एहतजाज की कॉल दी है। क्या एहतजाज में से कुछ निकल पाएगा या सिर्फ ये उठक बैठक ही रहेगी? उसकी डिटेल्स क्या है, वो डिटेल्स मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा पाकिस्तान के अंदर कुछ भी मामलात हों, उमूमी मामलात से हकीकी मामलात मुख्तलिफ नहीं हो सकते। एक इंटरनेशनल प्रेशर है जो डेवलप हो रहा है और वक्त के साथ साथ ये प्रेशर इतना संगीन हो रहा है कि ये वाले इकदामात पेशबंदी के तौर पर उठाना पड़ रहे हैं। यानी पहले पार्लियामान काबू में आया, फिर अदलिया काबू में आई, फिर मीडिया काबू में आया, फिर सोशल मीडिया और अब हाई कोर्ट्स, तो बचा कुछ नहीं है। तो ये आखिरी मोमेंट्स होते हैं। इसके ऊपर डॉन ने न सिर्फ एडिटोरियल लिखा है बल्कि एक कार्टून भी छापा है। वो पिक्चर बड़ी सिग्निफिकेंट है। मैं कोशिश करूंगा कि आपको कहीं पर वो पिक्चर दिखा दूं। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपका और हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। मैंडेट चोरी, इक़्तिदार में बैठे हैं, फॉर्म 47 की सरकार है, इनको पता है 8 फरवरी को बड़ा एक एहतजाज होने जा रहा है, मुल्क गिर नहीं इंटरनेशनल किस्म का एहतजाज, और उससे पहले पेशबंदी होना शुरू हो गई है। एक तो लाहौर हाई कोर्ट ने ये जो पीका कवानीन के लागू होने को कलअदम करार देने की दरख्वास्त थी उसको मुस्तरद कर दिया है, उसको खारिज कर दिया है और कहा है कि जब तक फरीकैन जवाब नहीं देते तब तक ये कानून लागू रहेगा। तो आप इससे अंदाज़ा लगा लीजिए कि समत क्या है पाकिस्तान के निज़ाम अदल और इंसाफ की। इस सारी सूरत हाल के अंदर एक तरफ मिन्नत तरले आपको वफाकी वज़रा और ओहदेदारान करते दिखाई देते हैं कि खान साहब बैठे हैं, 8 फरवरी का एहतजाज ना करें, एहतजाज किया तो हम ये वार्न कर रहे हैं, ये वाली सिचुएशन खतरनाक हो सकती है। दूसरी तरफ मुबैना तौर के ऊपर लिस्टें तैयार हो रही हैं। मैं मुबैना का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ, लेकिन इसके बावजूद कि क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, उनकी स्टोरी है, जुनैद सलीम साहब, उन्होंने ये स्टोरी शेयर की है। वो कहते हैं 27 सहाफ़ियों, यूट्यूबर्स और व्लॉगर्स की लिस्ट तैयार कर दी गई है और उनके खिलाफ केसेस पहले से तैयार हो चुके हैं। बहुत सारे सहाफ़ी, ज़ाहिर है अब एक एहतजाज होगा। पाकिस्तान के अंदर एक अपोजिंग फोर्स वाहिद मौजूद है, उसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। वो एहतजाज कर रही है, उसको कवर करने के लिए या उसके ऊपर तज्जिया देने के लिए या उसकी डिटेल्स पब्लिक के साथ शेयर करने के लिए या उसकी तफसीलात के ऊपर कमेंट करने के लिए जो भी बात करेगा उसको धर लिया जाएगा। वो कहते हैं 27 सहाफ़ियों की लिस्ट तैयार कर ली गई है, उनके खिलाफ केसेस पहले से तैयार हो चुके हैं। ऑलरेडी बहुत सारे सहाफ़ी हम में से जितने भी हैं वो केसेस भुगत रहे हैं। डॉक्टर यास्मीन राशिद के खिलाफ सोशल मीडिया पर कैंपेन के पीछे कौन है, जुनैद अकबर के बयान पर हुकूमत को क्या परेशानी है और IGKP के तब्दील होने की वजह जुनैद अकबर खान है या कोई और है, इसके ऊपर उन्होंने कमेंट किया है। जो 27 सहाफ़ियों या व्लॉगर्स या यूट्यूबर्स की बात की है, उसके अलावा भी टोटल 48 की लिस्ट है। जुनैद सलीम साहब के मुताबिक, मैं नाम बता रहा हूं आपको, वो कहते हैं कि इनकी लिस्टें जो हैं वो एयरपोर्ट्स पर पहुंचा दी गई हैं मुख्तलिफ ममालिक के अंदर कि ये दहशतगर्द हैं और ये डिपोर्ट हो या निकलें या बाहर आए तो उनको गिरफ्तार कर लिया जाए। कुछ इस तरह के उनके कलमात हैं जुनैद सलीम साहब के। अब इसके सदाकत कितनी है, हमें इस चीज़ का आइडिया है कि पाकिस्तान के अंदर जिस तरह की डेमोक्रेसी इस वक्त मौजूद है उसमें इसी तरह की हरकत ही आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। इस रिसीविंग एंड के ऊपर और कोई नहीं है। ये 200-250 खानदान यही चाहते हैं इनसे कोई सवाल ना कर सके, इनके मैंडेट के ऊपर कोई बात ना कर सके, इनकी पॉलिसीज के ऊपर कोई कमेंट ना कर सके और इनकी हरकत के ऊपर कोई क्वेश्चन ना उठा सके। ये 200-250 खानदान है, वो यही चाहते हैं। तो ये जो कर रहे हैं वो दुरुस्त है। बाकी पब्लिक गई भाड़ में, 25 करोड़ अवाम, ठीक है, जो आज़ादी इजहार राय के ऊपर कदगन
عدالتوں کے اوپر قدغن اور پھر انصاف. آپ خود سوچئے, ڈان کے ایڈیٹوریل میں دیکھ رہا تھا, مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ چلو ایٹ لیسٹ لکھا تو ہے. وہ کہتے ہیں سینئر موسٹ ججز اتنے ہیلپ لیس ہیں کہ وہ خط لکھنے پر مجبور ہو جاتی ہیں. تو سوچئے عام آدمی کتنا ہیلپ لیس ہوگا. یہ بہت بہترین کامنٹ ہے ڈان نیوز کے آرٹیکل کو میں دیکھ رہا تھا تھوڑی دیر پہلے. تو ایسے حالات کے اندر جو 27 یا 48 صحافیوں اور پھر ورکرز کی یا انفلوئنسرز کی جو لسٹ بنائی گئی ہے ان کے مطابق, جنید سلیم صاحب کے مطابق, تو اس سے آپ مزید توقع کیا کر سکتے ہیں. باقی بچا کچھ نہیں ہے. جس کے پاس تھوڑا بہت پیسہ ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ اس کو باہر کہیں کو موقع مل جائے تو نکل جائے, کیونکہ ادھر تو حالات ایسے ہی ہیں. مطلب یہاں پر تو حالات میں سے کچھ نکلنا نہیں ہے. آ جاتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب. جی, اسلام آباد ہائی کورٹ کو بھی فتح کر لیا ہے سرکار نے, اس حکومت نے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں تبادلے کے بعد آنے والے 3 جج سینیارٹی میں کہاں کہاں ہوں گے. رجسٹرار آفس نے ترمیم شدہ روسٹر جاری کر دیا, جس کے مطابق جسٹس سرفراز ڈوگر یہ لاہور ہائی کورٹ سے آئے ہیں. ان کو بینچ 2 میں سینئر ترین جج بنایا گیا. جسٹس خادم حسین سومرو کو بینچ 9 میں یہ آئے ہیں سندھ ہائی کورٹ سے, اور جسٹس محمد آصف کو بینچ 12 ڈکلیئر کر دیا گیا ہے. اب یہ والی حالت ہے. اس حالت کے اندر جو بخیے ادھیڑتے صحافی ہے نا, یہ جو چشمے لگا کے, جیل لگا کے, ہاتھوک سے بال سیدھے کر کے اور ٹیلی ویژن کے اوپر 7 بجے کے شو میں بیٹھ جاتے ہیں, وہ کیا کامنٹ کر رہے ہیں سنیے گا. پاکستان کو مبارک ہو, آج ایک ہائی کورٹ میں تحریک انصاف کی موت ہو گئی اور انصاف کا جنم ہو گیا. یعنی ایک پارٹی کے دیوار سے لگائے جانے کے اوپر اس کی موت سے تشبیہ دی جا رہی ہے. یہ کوئی صحافی نہیں کر سکتا میری نظر میں. ٹھیک ہے, کل کو اگر نواز شریف صاحب اور ان کی فیملی کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی اس وقت بھی ہم بول رہے تھے. اسی طرح سے بے نظیر صاحبہ کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی اس وقت بھی ہم بول رہے تھے. لیکن بے غیرتی کا جو نیکسٹ لیول ہم وٹنس کر رہے ہیں نا انتہائی معذرت کے ساتھ, طلعت حسین صاحب نے ایک گانے کا لیرک لکھ کر جو ہے دبردوز کر دیا اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہونے والی تبدیلیوں کو. تو یہ مورخ لکھتا ہے بھائی, آپ بھلے مورخ سے اس کا قلم چھین لیں, کتاب پھاڑ دیں. یہ وٹنس کرنے والی پبلک یاد رکھتی ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں اور تاریخ کے دورائے پر کہاں کہاں کھڑے تھے. اچھا, مین سٹریم میڈیا جہاں پر اس کی تدفین ہو رہی ہے, میں امریکہ کی بات کر رہا ہوں. بڑا چودھری ہے امریکہ, پوری دنیا کا ورلڈ آرڈر ڈیسائیڈ کرتا ہے. اس نے 4 بڑے چینل کو ختم کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں. ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ٹو ریموو 4 میجر نیوز آؤٹ لیٹس فرام پینٹاگن آفس اسپیس. کون کون سے ہیں؟ نیو یارک ٹائمز ہے, NBC نیوز ہے, NPR ہے, اینڈ پولیٹیکو ول بی ریپلیسڈ بائی آؤٹ لیٹس انکلوڈنگ دا رائٹ ونگ سائٹ بریٹ بارٹ نیوز ایز پارٹ آف نیو اینول میڈیا روٹیشن, اسپوکس مین سیڈ. اب یہاں وہاں پر یہ ہو رہا ہے کہ سوشل میڈیا کو امپورٹنس دی جا رہی ہے اور وائٹ ہاؤس کی ترجمانی ایک یوٹیوبر کر رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اس صورتحال کے اندر مین سٹریم میڈیا کا یہ حال ہے, اور ہمارے ہاں اس مین سٹریم میڈیا کو فکس کیا گیا ہے. فکس کر کے وہاں پر جو خبر چلتی ہے ہمیں پتا ہوتا ہے کہ آلموسٹ فیک ہوتی ہے, اس کی کریکشن کرنے والے میڈیا کے اوپر بھی قدغن ڈال دی گئی. یہ حالات ہیں اس ملک کے. اور صبح والے ولاگ میں نے بتایا کہ یورپین یونین نے کتنا اس کے اوپر کوسچن اٹھایا ہے, لیکن انٹرنیشنل کمیونٹی کتنا وائس ریز کرے گی. یہ تو آپ کے اپنے حالات ہیں. اب 25 کروڑ لاشیں بن کر رہنا ہے تو ہم رہ رہے ہیں, ظاہر ہے کہ ہمیں برداشت کرنا پڑے گا. ادروائز آپ کو دیکھنا ہوگا کہ حالات اور واقعات کیا ہیں. اسلام آباد بار کونسل کا 16 ججز کی فل کورٹ سے 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواست سننے کا مطالبہ. 10 فروری جوڈیشل کمیشن اجلاس کی مذمت اور ملتوی کرنے کا مطالبہ. یہ اب ان کو آہستہ آہستہ ان کی آنکھیں کھلنا شروع ہو گئی ہیں. 3 ججز کی تعیناتی کے معاملے میں اسلام آباد بار کونسل کا شدید رد عمل. اب ان کا رد عمل دیکھیں نا, ہوائی ٹوٹکے. یہ اس وقت کہاں تھے؟ مر گئے تھے جس وقت 26ویں آئینی ترمیم منظور ہو رہی تھی. یہ اس وقت مر گئے تھے جب ایک ملک کا جو سینئر موسٹ جج تھا, چیف جسٹس کا اہل تھا, اس کو روکا گیا. اس وقت مر گئے تھے. اس وقت مر گئے تھے جب آپ کے فیصلوں کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو پا رہا تھا, سپریم کورٹ کے ربڑ سٹیمپ بن گئی تھی. اس وقت مر گئے تھے. اب آپ کی آنکھیں کھلی ہیں 2.5 سال, پونے 3 سال بعد, جبکہ پورے کا پورا سسٹم جو ہے وہ اس وقت کنٹرول کے اندر ہے. مطلب میں تو اس کو صرف دھمکی دھوں سے سمجھوں گا, اس کے اندر سے نکلے گا کچھ نہیں. بالکل اسی طرح سے جس طرح سے پیکا ایکٹ کو لاگو کرنے کے بعد میڈیا کے کچھ آؤٹ لیٹس کو یہ مبینہ آفرز کی گئی ہیں کہ آپ چپ رہیں, یہ صرف جن لوگوں کو پکڑنا ہے دھکڑنا ہے, جن کی زبان بندی کرنی ہے ان کے لیے, آپ کے لیے نہیں ہے. تو ان کو بھی اسی طرح سے مراعات دے دی جائیں گی. کوئی اتنا آسان مشکل کام نہیں ہے, اس کا فیصلہ وقت نے کرنا ہے. اچھا جی, آج کی میٹنگ میں فیصلہ ہوا ہے کہ وکلا برادری ان ٹرانسفرز کو رد کرتی ہے. یہ ٹرانسفر عدلیہ میں تقسیم اور بدنیتی پر مبنی ہے. بڑی جلدی یاد آیا ان کو. وکلا میں اس عمل کا بھرپور مخالفت کریں گے. مختلف صوبوں سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز کے ٹرانسفر پر اسلام آباد بار کونسل, اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن, ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کی مشترکہ پریس کانفرنس. بڑی اچھی بات ہے یہ آپ نے پریس کانفرنس کی.
اس میں سے آپ کچھ نکال سکتے ہیں تو نکال لیں، لیکن مجھے اس میں سے سوائے پلاٹوں کے اور کچھ نکلتا ہوا دکھائی نہیں دیتا۔ میں اتنا آپٹمسٹک نہیں ہوں بھائی کہ ایک بانج کے اندر سے بچے کی پیدائش یا بچہ پیدا ہونے کی نوید سناتا رہوں، مجھے نہیں لگتا۔ اچھا جی، کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بھی لگتی ہے تو معذرت، جائے بھی لگتی ہے تو انتہائی معذرت، اور جائے بھی لگتی ہے تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار۔ عمران ریاض خان صاحب کہتے ہیں عمران خان حکومت نہیں ملک مانگ رہا ہے، اور یہی اصل مسئلہ ہے، کیونکہ اب حکومت یا وزارت عظمیٰ جیسا جو چھوٹا سا عہدہ ہے وہ عمران خان صاحب کے آگے کچھ بھی نہیں ہے، اور یہی ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے وہ سب کو برے لگ بھی رہے ہیں۔ امریکہ سے پریشر بہت زیادہ ہے، یورپین یونین سے آلریڈی پریشر ڈیولپ ہوا ہے، انٹرنیشنل کمیونٹی جتنا دباؤ ڈال سکتی ہے ڈال رہی ہے، لیکن یہاں پر الٹا چرخہ چلے جا رہا ہے، اور اس کی لپیٹ یا رگڑے میں بہت سارے لوگ آ سکتے ہیں، کوئی بھی آ سکتا ہے، زبان بندی کسی کی بھی ہو سکتی ہے۔ دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے۔ کرتے رہیں آپ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔